وقولوا للناس حسنا. ریڈیو پاکستان ایف ایم 93 کراچی، قرآن تعلیمات پر مبنی پروگرام پیش کیا جاتا ہے سر چشمہ ہدایت. قاری ہیں قاری محمد اقبال، جو سورہ صفات کی آیت 97-111 تلاوت فرمائیں گے، اور ان آیت کریمہ کا ترجمہ کمال اختر ہاشمی کی آواز میں ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ، پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہی کو زیر کر دیا. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهديني رب هب لي من الصالحين. اور ابراہیم علیہ السلام بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں، وہ مجھے رستہ دکھائے گا. اے پروردگار، مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو. فبشرناه بغلام حلیم، تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی ان ستجدني إن شاء الله من الصابرين. جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا، میں خواب دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے. انہوں نے کہا کہ ابا، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیں گے. فلما اسلما وتله للجبين وناديناه جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا، تو ہم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین.
آپ کو سچ کر دکھایا ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ان ھذا لہو البلاء المبین بلا شبہ یہ سریر آزمائش تھی وفديناه بذبح عظيم اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا وتركنا عليه في الآخرين سلام على ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا اور کہ ابراہیم پر سلام ہو کَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا کاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے صدق اللہ العظیم قرآنی تعلیمات پر مبنی پروگرام پیش کیا گیا سرچشمہ ہدایت قاری تھے قاری محمد اقبال